बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत सईद बिन जबीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा तो उस वक़्त ज़मीन पर गिद्ध और समुंदर में मछली के अलावा कुछ नहीं था। गिद्ध रात के वक़्त मछली के पास आकर रहा करता था। जब गिद्ध ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को देखा तो मछली के पास आकर कहा कि आज ज़मीन पर ऐसी चीज़ उतरी है जो अपने पैरों से चलता है और हाथों से पकड़ता है। यह सुनकर मछली ने कहा, अगर तू सच्चा है तो दरिया के अंदर मुझको उससे निजात मिलने वाली नहीं और खुश्की में तुझको उससे खलासी मिलेगी। इमाम कशीरी ने नकल किया है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरखास्त की कि अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं एक दिन हैवानात की दावत करूं। चनाचे अल्लाह ताला ने दरखास्त मंजूर फरमाकर इजाज़त दे दी। उसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दावत का सामान जमा करना शुरू कर दिया और इस काम में आपको एक अरसा लग गया। इसके बाद अल्लाह ताला ने समुंदर से सिर्फ एक मछली दावत खाने के लिए भेजी। उस मछली ने वो तमाम सामान जो आप अलैहिस्सलाम ने एक अरसा दराज तक इकट्ठा किया था सिर्फ एक ही दफा में खा लिया। और जब उस मछली का पेट न भरा तो उस मछली ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से और खाने को मांगा तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पास अब कुछ नहीं है जो तुझको और खाने के लिए दूं। तो फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस मछली से सवाल किया कि क्या तू रोज इतना ही खाती है? तो मछली ने जवाब दिया कि मेरी रोजाना की खुराक इससे 3 गुना ज्यादा है, लेकिन आज अल्लाह ताला मुझे इसके अलावा और कुछ खाने को नहीं देंगे, लिहाजा आपको दावत नहीं करनी चाहिए थी और मैं आपकी जियाफत की वजह से आज भूखी रहूंगी। इस हकायत में अल्लाह ताला की कमाल कुदरत और उसकी बादशाही की अजमत और उसके खजानों की वुसअत की तरफ इशारा है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसा जलीलुल कदर बादशाह और पैगंबर बावजूद अपनी वुसअत जहांदारी और अजीम सल्तनत के अल्लाह ताला की कसीर तादाद महलूक में से सिर्फ एक मछली का पेट भी न भर सके। बस पाक है वो जात जो अपनी बेशुमार महलूक के रिज़्क़ की हिफाजत करती है। यहाँ एक बात और काबिल तवज्जो है कि खाने और पीने से शिकमसेर और आसूदा होना ये दाना और पानी का फेल यानी काम नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला की पैदा की हुई एक आदत है कि बंदा खाने से शिकमसेर और पीने से आसूदा हो जाता है। अहले हक का मजहब यही है और जो लोग इसके खिलाफ अकीदा रखते हैं वो नाकाबिले इल्तफात हैं। मछली की सआदत के लिए ये अमर काफी है कि वो अल्लाह के नबी का मस्कन बनी। अल्लाह ताला ने जब यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में पहुंचा दिया तो मछली को आगाह फरमाया कि मैं यूनुस को तेरे लिए रिज़्क़ नहीं बना रहा हूं, बल्कि तेरे बतन को यूनुस की पनाहगाह और कैद बना रहा हूं। फिर अल्लाह ताला ने कुछ मुद्दत के बाद यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के बतन से निकाल लिया था। मछली के बतन में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कितनी मुद्दत रहे इसमें इख्तिलाफ है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाक़या हम अपनी अगली वीडियो में तफसील से बयान करेंगे। आज की वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको ख्वाब में हर तरह की हर रंग की मछली देखने की मुकम्मल ताबीरें बताएंगे। मछली का गोश्त खाना, मछली को देखना, मछली पर हमला करना या मछली को मारना, या ख्वाब में मछली का ख्वाब देखने वाले पर हमला करना, ख्वाब में डॉल्फिन, शार्क या व्हेल मछली को देखना या पानी की मछली को देखना, इन सब की ताबीरें आज की वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको बताएंगे। ख्वाबों की ये ताबीरें आपको मुस्तनद और जय्यद फुक़हा और उलमा की कुतुब से इस्तिफ़ादा करके बताई जा रही हैं, जिनमें खास तौर पर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत जाबर मगरबी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत इस्माइल अशयत रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत इस्माइल नबलसी रहमतुल्लाह अलैह की कुतुब शामिल हैं। ख्वाबों में मछली देखने की ताबीरें बताने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी और सबसे पहले मिलती रहे। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि मछली गर्म दरिया में देखना बला और सहती है और सर्द दरिया में देखना फरहत और खुशी है। अगर बहुत सी ताज़ा और बड़ी मछली देखे तो माले गनीमत पर दलील है, और अगर छोटी देखे तो गमो अंदो पाएगा, और अगर मछली के पेट के दरमियान से मरवारीद पाए तो दलील है कि उसके यहाँ लड़का पैदा होगा। हजरत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अगर देखे कि उसको किसी ने खुश्क या शोर मछली दी है तो दलील है कि उसको किसी रईस या बादशाह से नुकसान पहुंचेगा। अगर शोर मछली खाए तो दलील है कि गुलाम उसको नुकसान पहुंचाएगा,
اور بعض نے بیان کیا ہے کہ شور مچھلی بنی ہوئی تاویل میں سفر ہے جو طلب عمل یا کسی مرد کی صحبت کے لیے ہوگا، اور چھوٹی مچھلی کا کھانا جھگڑا ہے۔ اگر کوئی دیکھے کہ کوئی چیز مچھلی کے جسم سے جیسے خون اور ہڈی یا کچھ جو مچھلی کے اندر پیٹ میں ہوتا ہے اسے خواب میں ملا ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر مال اور خیر و برکت ہوگی یا غلام خریدے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اس نے دریا میں سے بڑی مچھلی کو پکڑا ہے تو دلیل ہے کہ کسی کے اہل سے نہایت مالدار عورت کرے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں مچھلی تازہ اور بنی ہوئی مال اور نعمت ہے، کیونکہ تازہ مچھلی بہشت کے کھانوں میں سے ہے اور حضرت عیسیٰ کے دسترخوان پر تھی جو ان کے اوپر آسمان سے اترتا تھا۔ فرمان حق تعالی ہے، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے دسترخوان نازل فرما۔ اگر کوئی دیکھے کہ خواب دیکھنے والا مچھلی کے منہ سے نکلا ہے تو دلیل ہے کہ کسی کام میں جھوٹی بات کہے گا، اور اگر عورت دیکھے کہ اس کے منہ سے مچھلی نکلی ہے تو دلیل ہے کہ اندوہگین ہوگی، اور اگر خواب میں مچھلی خواب دیکھنے والے کے عضو تناسل سے نکلے تو دلیل ہے کہ اس کے ہاں لڑکی پیدا ہوگی، اور اگر کوئی حاملہ عورت اپنے جسم سے مچھلی کو نکلتا دیکھے تو علامت ہے کہ خواب دیکھنے والی عورت بچی کو جنم دے گی۔ اگر کوئی دیکھے کہ اس نے دریا سے مچھلی پکڑی ہے تو دلیل ہے کہ کسی بڑے آدمی سے مال اور نعمت پائے گا۔ اگر اس نے تازہ مچھلی پکڑی ہے تو دلیل ہے کہ اسی قدر مال حاصل کرے گا۔ حضرت اسماعیل عشت رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے، اگر دیکھے کہ مچھلیاں بیچتا ہے تو دلیل ہے کہ اس کو اور اس کے لوگوں کو خیر و نفع پہنچے گا، اور اگر دیکھے کہ حوض یا نہر میں سے مچھلی پکڑتا ہے تو دلیل ہے کہ عام لوگوں سے مکر اور ہیلے کے ساتھ کوئی چیز لے گا، یعنی کہ جھوٹ بول کے ان سے کوئی چیز لے گا، اور اگر دیکھے کہ دریا کی مچھلیاں اس کے ساتھ باتیں کرتی ہیں تو دلیل ہے کہ وہ بادشاہ کا راز ظاہر کرے گا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں مچھلی دیکھنا 6 وجہ سے ہے: وزیر، لشکر، کنواری لڑکی، غنیمت، غم و اندوہ، ہندو کنیز۔ خواب میں اگر کسی خوبصورت مچھلی کو دیکھا تو یہ رزق کی علامت ہے۔ ایسا خواب عنقریب ملنے والے کسی بڑے نفع یا انعام کی نشاندہی بھی ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی خواب میں مچھلی دیکھے تو یہ بیٹی پیدا ہونے کی علامت ہے۔ اگر بہت ساری مچھلی دیکھے یا خریدے تو یہ کثرت سے مال حاصل کرنے کی علامت ہے۔ اگر کوئی خواب میں بڑی یا خوفناک مچھلی دیکھے تو جتنی بڑی یا خوفناک مچھلی دیکھے گا اتنا ہی اچانک مصیبت میں پڑے گا۔ اگر دریا سے بڑی مچھلی کو پکڑنا دیکھے تو کسی مالدار عورت سے نکاح کی نوید ہے، جبکہ کچھ دیگر نظریات کے مطابق بڑی مچھلی کا خواب دیکھنا تضحیک اور تذلیل کی نشانی ہے، جو مستقبل میں صاحب خواب کو بعض لوگوں کی طرف سے سہنی پڑ سکتی ہے۔ مچھلی خریدنے کا خواب دیکھنا بعض معبرین کے نزدیک بری علامت ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ صاحب خواب کو مستقبل میں اپنی صحت کے حوالہ سے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، یا اس کے خاندان میں سے کوئی دوسرا فرد بیمار ہو سکتا ہے، اور خواب میں مچھلی خریدنے کو لالچ کی علامت بتایا گیا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں بڑی سنہری مچھلی یا ہیرے جواہرات سے سجی ہوئی بڑی مچھلی دیکھتا ہے تو یہ علامت ہے کہ وہ تصور سے بھی زیادہ اور بکثرت مال حاصل کرے گا۔ جو خواب دیکھے کہ سفید مچھلی پکڑی ہے تو یہ علامت ہے کہ صاحب خواب اپنے عقائد اور مذہبی تصورات کے حوالے سے مثبت تحقیق اور جستجو کر رہا ہے، جبکہ کچھ دیگر معبرین کے مطابق خواب میں سفید مچھلی دیکھنے والے کو محبت میں کامیابی ملے گی اور شادی شدہ کا رشتہ مزید مستحکم ہوگا۔ اگر خواب میں دیکھے کہ مچھلی پانی کے نچلے حصہ میں تیر رہی ہے تو یہ مستقبل میں کسی بڑے خطرے کا سامنا کرنے کی علامت ہے، لیکن اگر مچھلی کو پانی کی سطح پر تیرتا ہوا دیکھا تو یہ خوش قسمتی اور رزق کی علامت ہے۔ اگر کوئی دیکھے کہ مچھلی کو مارا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ صاحب خواب مستقبل قریب میں اپنے دشمنوں کو شکست دینے میں کامیاب ہوگا۔ اگر کوئی خواب دیکھے کہ ایک بڑی مچھلی اس پر حملہ آور ہوئی اور اسے کھانا چاہتی ہے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ صاحب خواب کی قربت میں موجود کچھ لوگ اسے نقصان پہنچانے کے درپے ہیں اور ان سے ہوشیار رہنا ضروری ہے۔ اگر خواب میں سمندری مچھلی نظر آئے اس کا مطلب یہ ہے کہ مستقبل میں بہت زیادہ خوش قسمت ثابت ہوں گے اور رزق کمانے کے بہترین مواقع حاصل کریں گے۔ اگر کوئی خواب میں مچھلی کا سالن دیکھتا ہے تو یہ خواب بہت اچھا ہے۔ شارک مچھلی جارحیت اور تیز رفتاری کی علامت ہے۔ اگر خواب میں شارک مچھلی کوئی دیکھے کہ نقصان نہیں پہنچا رہی تو یہ اچھا شگون ہے اور اس بات کی دلیل ہے کہ طاقتور سے دوستی کرے گا اور فائدہ اٹھائے گا۔ اگر کوئی خواب میں
اس مچھلی کا گوشت کھاتا ہے تو یہ بہت اچھا خواب ہے اور نعمت ملنے کی دلیل ہے۔ خواب میں وہیل مچھلی دیکھنا بہت بڑی طاقت اور منہ زور رویہ کی علامت ہے، اور اس کا دیکھنا بڑی طاقت سے سامنا ہونے پر دلیل ہے۔ خواب میں مچھلی دیکھنا قسم کی دلیل ہے، کبھی اس سے مراد صالحین کی جائے عبادت اور مسجد بھی ہوتی ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی کو خواب میں دیکھنا خائف کے لیے امن، فقیر کے لیے دولت مندی، مصیبت میں پھنسے ہوئے کے لیے چھٹکارے کی دلیل ہے، جبکہ بادشاہت کے لائق آدمی کے لیے بادشاہت کی دلیل ہے۔ یہی تعبیر یوسف علیہ السلام کی قید، اصحاب کاف کے غار اور نوح علیہ السلام کے تندور کی ہے۔ ڈالفن مچھلی یعنی بڑی مچھلی کو دیکھنے کی تعبیر مگرمچھ کی تعبیر کی طرح ہے، کبھی اس کو دیکھنا سازش کرنے، چوری کی کوشش کرنے اور لوگوں کی باتوں کو پوشیدہ طور پر سننے پر دلالت کرتا ہے۔ کبھی خواب میں ان کا ظاہر ہونا امر بالمعروف نہی عن المنکر یعنی موحدین کی مدد اور منافقین کی ہلاکت پر دلالت کرتا ہے۔